رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے میری امت کے دلوں میں پیدا ہونے والے وسوسوں کو معاف کر دیا ہے جب تک کہ وہ انہیں عمل یا زبان پر نہ لائیں۔ جب تم میں سے کوئی آمین کہتا ہے تو آسمان پر فرشتے بھی آمین کہتے ہیں، اگر دونوں کی آمین ایک دوسرے سے مل جائے اس نمازی کے تمام پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ سورج اور چاند دونوں اللہ کی نشانیاں ہیں اور کسی کی موت و حیات سے ان میں گرہن نہیں لگتا۔ جب تم گرہن لگا ہوا دیکھو تو اللہ سے دعا کرو، تکبیر کہو، نماز پڑھو اور صدقہ دیا کرو۔ عورت کے تین ایسے کام جو مرتے وقت اس کا چہرہ روشن کر دیتے ہیں، کثرت سے قرآن پڑھنا، کثرت سے نماز پڑھنا، کثرت سے ذکر کرنا۔